हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब ने नोटिस किया होगा कि मैंने काफ़ी दिनों से पोकीमोन के रिलेटेड कोई न्यू वीडियो अपलोड नहीं की। तो फिर आज मैं आपको पोकीमोन के रिलेटेड एक वीडियो बना रहा हूँ। आज आप देखेंगे इस वीडियो में एपिसोड 60 की एक्सप्लेनेशन। तो फिर जल्दी से अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आज हमें एपिसोड 60 के अंदर ऐश की रैंकिंग दिखाई जाती है, जो कि होती है 273। तो फिर सबसे पहले उसके बाद हमें फारफिश की लड़ाइयाँ दिखाई जाती है, जो उनसे चंद पिछले एपिसोड में हुई थी। जैसे कि वो किसी एक ट्रेनर के पास गए थे, वहाँ जाके उसके पोकेमोन को फारफिश ने हराया था। उसके बाद फिर हमारी आज का एपिसोड शुरू होता है। सबसे पहले हमें दिखाया जाता है कि ऐश का पोकेमॉन फारफिश और गो का पोकेमॉन सीजर आपस में फाइट कर रहे होते हैं। तो फिर सीजर उसको बहुत ज़्यादा अटैक देता है, लेकिन ऐश का फारफिश आप जानते हैं कि कितना पावरफुल है। ऐश के फारफिश ने सीजर को एक अटैक दिया और उसकी वजह से सीजर हार गया। ऐश का फारफिश जीत गया। उसके बाद ऐश और गो अपने पोकेमोन के साथ जा रहे होते हैं कहीं, हमें तब तो पता नहीं होता कहाँ जा रहे हैं। उसके बाद रास्ते में पिकाचू और ग्रोकी जो सा गो ने पकड़ा था, वो मैंने अभी पिछला एपिसोड की एक्सप्लेनेशन नहीं की। तो आज मैंने 60 एपिसोड बहुत हिट गया था, मैंने इस वजह से इसकी एक्सप्लेनेशन की है। और आपके भरपूर लाइक सब्सक्राइब्स की वजह से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो फिर ग्रोकी और ऐश का पिकाचू को एक पोकेमोन नज़र आता है। वो एक ग्रास टाइप पोकेमोन होता है, वो बहुत ज़ख्मी होता है। ऐश कहता है गो को कि जल्दी इसको लेके चलते हैं हॉस्पिटल पोकेमोन सेंटर में। तो वो साथ ही रिकवर ये वो पोकेमोन है जो रिकवर कर सकते हैं। जैसे कुछ पोकेमोन की एबिलिटीज़ होती हैं कि जब उनको चोट लगती है तो वो अपने आप को रिकवर करके ठीक हो जाते हैं। तो ये रिकवर करके ठीक हो जाए, उनमें से एक ये वाला पोकेमोन है। और ग्रोकी भी है, ग्रोकी जो सा गो का पोकेमोन है। और उसके बाद ग्रोकी गो के पास जाता है और उसका पोकेमोन निकालता है और गो को कहता है कि इसको पकड़ो। तो गो और वो पोकेमोन भी रजामंद होता है कि मुझे पकड़ लो। तो फिर गो अपने पोकेबॉल से उसको पकड़ लेता है। उसके बाद उसकी एबिलिटीज़ वगैरह अटैक्स वगैरह वो अपने पोकेटैक्स से देखता है। तो उसके बाद गो ऑफिसर जैनी के पास जाता है, उसके पास अपने पोकेमोन को वो ठीक करवाने के लिए, जो जिनको सीजर वगैरह की फ़ाइट हुई थी वो थक जाते हैं। तो गो उसको सर्विस करवाने के लिए देता है। तो उधर से वो ऑफिसर जानी देती है उसको। उसके बाद वहीं ऑफिसर वो हॉस्पिटल के अंदर पोकेमोन सेंटर के अंदर ऐश अपने पोकेडेक्स से देखता है कि इधर एक ट्रेनर है। तो वो एक ट्रेनर को देखता है, ये वही ट्रेनर है जो सा 5-6 एपिसोड पहले ऐश के साथ लड़ाई हुई थी और इसने ऐश के ग्रोकी को आराम से हरा दिया था। उसके बाद वो कहता है कि क्या तुम मेरे साथ लड़ाई करोगे। ऐश बहुत भरपूर तरीके से कहता है कि मैं फारफिश के साथ लड़ाई करूंगा, तुम्हारे साथ, तुम्हारे उस पोकेमोन के साथ। तो उसके बाद वो ही रोबोट आ जाता है जो मैच करवाता है। तो वो कहता है कि दोनों ट्रेनर तैयार हैं फाइट के लिए। तो दोनों के पोकेमोन कहते हैं, और ऐश और वो वाला ट्रेनर कहता है हम तैयार हैं। तो ऐश इस फाइट में चुनता है फारफिश और वो चुनता है ब्लेडली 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 ब्लेडी, हाँ ब्लेडी चुनता है। तो ब्लेडी बहुत पावरफुल पोकेमोन होता है। वो दोनों का इस एपिसोड में ग्रास टाइप वर्सेस फ्लाइंग टाइप पोकेमोन है।
تو وہ بھی فار فش بھی گراف ٹائپ ہے کیونکہ اس کے پاس اسٹک ہے وہ والی. تو جلدی سے لڑائی شروع ہوتی ہے. ایش سب سے پہلے اپنے فار فش کو کہتا ہے کہ گیڈلی پہ اٹیک کرے، حملہ کرے. تو گیڈلی پہ حملہ کرتا ہے تو گیڈلی آسانی سے بچ جاتا ہے. گیڈلی کو اس کا ٹرینر کہتا ہے کہ تم اسپیشل موو کرو اپنا اور اس کو جلدی سے ہرا دو. تو پھر وہ اپنا اسپیشل موو کرتا ہے. پہلے اسپیشل موو کرتا ہے تو اس کی سوالڈ جون سی اس نے اسٹک پکڑی ہوتی ہے وہ اس کی خراب ہو جاتی ہے. تو دوسری دفعہ جب کرتا ہے تو فار فش کی اسٹک ٹوٹ جاتی ہے. تو فار فش کو بہت زیادہ صدمہ ہوتا ہے کہ یہ میرے ساتھ کیا ہوا. فار فش بہت زیادہ اداس ہو جاتا ہے لیکن ابھی فائٹ جاری ہے. تو وہ فار فش اپنے پچھلے خیالات سوچتا ہے کہ میں نے کیسے لڑائی کی تھی، میں کتنا پاورفل تھا پہلے. اس کے بعد فار فش دوبارہ تیار ہو جاتا ہے لڑنے کے لیے. اس کے بعد دوبارہ سے لڑائی شروع ہوتی ہے تو وہ پھر سے فار فش کو بہت زیادہ اٹیک کے ساتھ گرا دیتا ہے. فار فش ایش کے پاس چلا جاتا ہے تو ٹرینر اس سے پوچھتا ہے کہ کیا تم ہار مانتے ہو کہ نہیں. ایش اس کو بہت زیادہ کنورٹس کرتا ہے کہ تم لڑ سکتے ہو، تم نے بہت زیادہ اس سے پاورفل لڑائیاں لڑی ہوئی ہیں، تم اس کو لڑ کے دکھا دو کہ تم بہت پاورفل پوکیمون ہو، تمہاری ایبیلیٹیز بہت زیادہ ہیں. تو پھر فار فش ریڈی ہو جاتا ہے اور فار فش اس دفعہ بہت ہی جوش سے اس کے اندر بہت ہی جوش آ جاتا ہے، جذبہ آ جاتا ہے. اس کے بعد فار فش اس کو فار فش اب اس کو بڑے اٹیک دیتا ہے. وہ اٹیک کرتا ہے گلیڈی، پہلے گلیڈی اٹیک کرتا ہے تو پھر فار فش اس اٹیک سے بچ جاتا ہے. تو پھر فار فش 2 دفعہ اپنا وہی اٹیک کرتا ہے جون سا لیون نے بتایا تھا پچھلے سے شروع والے ایپیسوڈ میں کہ یہ فار فش بہت پاورفل پوکیمون ہوتا ہے. اگر یہ اپنا پاورفل اٹیک 3 دفعہ کر دے تو وہ انوولو ہونے کے چانسز اس کے بڑھ جاتے ہیں. تو شروع میں 1 دفعہ فار فش نے کیا تھا تو اب 2 دفعہ اس پہ کیا تو اس کی حالت خراب ہو گئی تھی گلیڈی کی. تو فار فش انوولو ہو گیا. آپ کو بہت سن کر خوشخبری سن کر بہت خوشی ہوگی کہ فار فش انوولو ہو گیا سرفسڈ میں. سرفسڈ بہت پاورفل پوکیمون ہے. سرفسڈ فار فش کا رنگ بلیک کلر کا براؤن اور وائٹ ہوتا ہے. سرفسڈ فوڈ وائٹ ہو جاتا ہے اور اس کی سوالڈ بھی صحیح ہو جاتی ہے. اس کے پاس ایک شیلڈ بھی آ جاتی ہے جس سے وہ حملے روک سکتا ہے. تو گلیڈی بھی ریکور کرتا ہے اپنے آپ کو اور دوبارہ سے لڑنے لگ جاتے ہیں دونوں. گلیڈی بھی بہت پاورفل پوکیمون ہے. آپ یہ نہ سمجھے کہ گلیڈی عام سا پوکیمون، گلیڈی بھی اس جنریشن کا پوکیمون ہے، گراس ٹائپ پوکیمون، اور اس نے فار فش کو ہرانے والا کر دیا تھا. اور اب یہ سرفسٹ بن کے بھی اس کے ساتھ اس سے زیادہ لڑ رہا تھا. ہمیں تو لگ رہا تھا کہ گلیڈی سرفسٹ کو ہرا دے گا لیکن سرفسٹ نے اپنا 1 دفعہ اور اسپیشل موو مارا اور گلیڈلی کو ہرا دیا. وہ روبوٹ جون سا میچ کرواتا ہے تو اس نے کہا کہ ایش جیت چکا ہے. آپ کو خوشی ہوگی یہ سن کے کہ ایش یہ والی بیٹل بھی جیت گیا ہے. وہ گلیڈی کا ٹرینر کہتا ہے تم بہت اچھی طرح لڑے، تم بہت ہیوی لڑے ایش کو. پھر وہ روبوٹ کہتا ہے کہ تم سب اپنی اپنی رینکنگ چیک کرو. تو پھر آپ خود ہی سوچے جہاں ہم نے شروع کیا تھا ایش 1000 نمبر پہ رینکنگ تھی ایش کی، اب دیکھیں ایش کی 184 پہ رینکنگ چلی گئی ہے. تو پھر آپ یہ بھی بہت بڑی اس ایپیسوڈ میں ہمیں بہت زیادہ خوشخبریاں ملی ہیں جیسے کہ ایش کا فار فش انوالو ہو گیا سرفش میں اور ایش کی رینکنگ بھی اتنی آگے چلی گئی ہے 184 میں. 184 رینک چلا گیا اس کا. ابھی یہ جان کے خوش ہوں گے. اس کے بعد اینڈ ہی ہونے لگتا ہے تو سرفش جون سا ہوتا ہے وہ بہت ہی زیادہ اکڑ جاتا ہے کہ میں نے اتنے اچھے اٹیک کیے. تو پھر بعد میں سرفسٹ کا یہ فنی آگے سے سین بنایا تھا کہ سرفش جا رہا ہوتا ہے، اس کے بعد ایک بس آتی ہے اس پہ گندا پانی پھینک کے چلی جاتی ہے. یہ دیکھ کر سارے فینس بہت زیادہ ہنسے ہوں گے. اس کے بعد جہاں سے ہی ہمارا ایپیسوڈ ختم ہو جاتا ہے. تو پھر کیسی لگی میری آج کی ایپیسوڈ 60 کی ایکسپلینیشن؟ اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو لائک
سبسکرائب اینڈ کومنٹ کر دیں اور بیل آئیکن پہ کلک کر دیں تاکہ آپ کو اس طرح کی ریلیٹڈ ویڈیو مل سکے۔